اعجاز سرحدی جو ہے وہ صرف اکیلے سرندہ پلیئر ہیں اس وقت پاکستان میں, جو اور کوئی سرندہ پلیئر نہیں ہے اور سرندہ میکر بھی نہیں ہے. تو ہم یہ ایک سیکوینس شوٹ کر رہے تھے پشاور کے اندر, تو وہاں پہ اچانک ہمارے پاس ساری پرمیشنس تھی, سب کچھ تھا, تو وہاں پہ اچانک جو ہے وہ کچھ اسٹوڈنٹس آ گئے اور انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ اس کو شوٹ نہیں کر سکتے ہیں. ہم نے ان سے سوال کیا بھی, ہم مطلب ہمارے پاس اجازت ہے اور ہم یہ تو انسٹرومنٹ ہے اور یہ آخری انسٹرومنٹ ہے اور یہ اس کے آخری استاد ہیں جو اس کو بجا رہے ہیں اور یہ بلڈنگ ایک بڑا آرکیٹیکچر ہے, تو ہمیں اس کو جو ہے وہ اس کو پریزرو کرنا چاہیے, اس کو شوٹ کرنا چاہیے. تو وہاں پہ جو ہمیں جواب ملا وہ یہ ملا کہ یہ ہمارا کلچر نہیں ہے. دس واز دی بیسک ریزن جس نے ہمیں اور موٹیویٹ کیا کہ بھائی ابھی ہمیں اس کو پروجیکٹ کو ہمیں آگے لے کے چلنا ہے, ہمیں اس کو کرنا ہے. اگر یہ ہمارا کلچر نہیں ہے تو کیا ہمارا کلچر ہے؟ جو انڈس پلوس کا نیریٹو ہے وہ وتھ ٹائم ایوالو ہوا ہے. ہم نے جو جو ٹریول کیا ہے اور جتنا ہم نے ڈیپ ٹریول کیا ہے جن علاقوں میں ہم گئے ہیں, تو ہر سبجیکٹ کے ساتھ جو ہے نا ہماری کہانی کا نیریٹو ایوالو ہوتا چلا گیا. جو لوگ اس کلچر کو اون کرتے تھے, جو لوگ موسیقی کو انسٹرومنٹس کو اون کرتے تھے, سیلیبریٹ کرتے تھے, وہ اس کو حرام کہہ کے چھوڑ چکے ہیں. جو انسٹرومنٹ پلیئرس ہیں یا جو کرافٹس مین ہیں جو اس ہیریٹیج کو کیری کر رہے ہیں, ان کے ساتھ آئرنی یہ ہے, ان کا المیہ یہ ہے کہ ان کو جو اوور آل جو سوسائٹی ہے اس کی طرف سے بہت پریشر ہے, کیونکہ ان کو ہر طرف سے جو ہے وہ آوازیں سننے کو مل رہی ہیں کہ یہ رزق جو ہے یہ تو حلال نہیں ہے اور یہ کام تم چھوڑ دو, تم کوئی اور کام کرو. بلتستان کے اندر میں نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ تھوڑی سی اونرشپ ہے, لیکن ریسٹ آف دی پاکستان اگر آپ دیکھیں مطلب کہ ہم نے بالکل ڈس اون کر دیا کلچر کو.